l'acqua di Rol Precision. E یا جو کتا لیو کارگیل لداخ چور بات یا دی گامی رماغ پولنگی رو لنه سلام زیر نالا کردو بلتستان خپلو شیگر گنگما پسن کارگیل لداخ سی یا چارما چونتے ایشن نالا قدر بیت نادو بی یا نالا سان قدر بیسه تنگا میگوین وانا خودان گنگما لنگی رو لنه زیو زیر سر میں سونگی کا بلغاری فون و فاضل آباد صاحب وانا کا بلغاری سے جو یری فیا پلا جب شت پو ری فرین پو جو یہاں لو سلام پو تھن چو جو اونگا زر نہ رہے انتی ترت کو یوت پہ پی گوپی وقت سے ناری فون سے کا دون می آڈیو ناتی گیاخلو یوت نہ جو ستر مو یوت نہ جو برخلو یوت نہ جو یہاں سے دون سنگ سگا نیاخ سے جو ناتی اوم ایت پی شہر بالا جو اوم ایت پی ناتی میتھون لجو یا سے دوں سخ سے کا بلغاری سے جو یا گاؤں میں آپ سخ سے جو نائیں اس کے لسپ ہاں یو انجو گایا گوپی وقت سے چی تھوپ نہ تھوپ دو لا چھپ ہمیں جو زم ہمیں جو جنی نہ ٹھلک پھیوں جو دف چت جو دف سخ سے یاگت دو چار سے بنا گاتی دیر گشا شم نہ گاتی دیر گشا دھک لانگ نہ جو گاتی دیر گشا اسکت پلا اڑ دو پلا جو گاتی چکار نہ جو گاتی دی گنگ ملا سنگا پہ سجو وانا کا سے پوری سے یت پو گاؤں میں چوس جو ان شاء اللہ اوم وق کو نگارے فون لا گوس نہ جو دنیا وق سے گیاخلو جو بیشا سکار کن جو ہری بھی جو وانا اوم وق کو نینو وانا یہاں سے تیج اللہ پہ رچ کسل بھی ست پا جو کچھ بندس جو جو نہیں آتا میں نے میں تھول بھی